लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, रुकू ब रुकू कुरान फहमी का सिलसिला है। आज हम बात करेंगे कुरान मुक़द्दस की 22वीं सूरह मुबारका सूरतुल हज की। ये मदनी सूरत है, 10 रुकुओं पर मुश्तमिल है। 17वें पारे के 8वें रुकू से लेकर पारे के इख्तिताम तक यानी 17वें रुकू तक ये मुकम्मल होती है। इसमें हज का ऐलान आम भी है और मुतल्लिका अहकाम भी बयान किए गए हैं। कुफार को क़यामत की हौलनाकियों के मनाज़िर दिखाकर फैसला की घड़ी आने से पहले पहले तौहीद कबूल करने की दावत दी गई है। मुसलमानों को ज़ाहिरी वसाइल की कमी से जो परेशानी लाहक होती थी उससे बचने की तलकीन की गई है कि ऐसी परेशानी की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि ताईद इलाही हमेशा मुसलमानों की ही शामिल हाल रहेगी। तौहीद के दलाइल भी हैं सूरह मुबारका में और बुतों की बेबसी का भी इसमें मंजर दिखाया गया है। मुसलमानों को अपना किरदार निखारने की नसीहत की गई है ताकि दावत दीन के काम में असर आ सके। नाज़रीन मोहतरम, सूरह हज का पहला रुकू जो कि 17वें पारे का 8वां रुकू है, इसमें क़यामत के बारे में बताया गया कि क़यामत का ज़लज़ला बड़ी सख्त चीज़ है। दूध पिलाने वाली बच्चे को भूल जाएगी, हामिला का हमल गिर जाएगा और लोग यूं होंगे जैसे नशा में हों। शैतान के पैरोकारों के लिए दोज़ख का अज़ाब है। रब ताला की कुदरतों के हवाले से इस रुकू में तख्लीक़ इंसानी के मराहिल का ज़िक्र फरमाया गया। रहम मादर में बच्चे की मुख्तलिफ़ हालतों का ज़िक्र आया है। उम्रों में तफावत और बेआबो गया ज़मीन को सरसब्ज़ बना दिया जाना, आसमान से बारिश उतार कर, ये सारी चीज़ें इसमें बयान हुई हैं। तो जो हस्ती इतना कुछ कर सकती है, क्या वो मुर्दे को दोबारा ज़िंदा करने पर कादिर नहीं है? रब ताला मुर्दों को दोबारा ज़िंदा भी करेगा और उनका हिसाब लेगा और उनके हाथों ने जो कमाई आगे भेजी थी उसका बदला भी अता फरमाएगा। दूसरे रुकू के अंदर ये बयान किया गया कि वो आराबी जो ईमान लाते हैं और जब कोई भलाई मिलती है तो वो इस्लाम को अच्छा दीन कहते हैं और अगर कोई आजमाइश आ जाए तो मुनकिर बन बैठते हैं, उनके बारे में बताया गया कि दुनिया और आखिरत में ये घाटे में रहने वाले हैं। बुत अपने पुजारियों को कोई नफ़ा नहीं देते, ये बुरे रफ़ीक हैं। जो ये ख्याल करता है कि अल्लाह दुनिया और आखिरत में अपने नबी की मदद नहीं करेगा, वो इस जलन में मर भी जाए तो कुछ नहीं कर सकता। सूरज, चाँद, तारे, पहाड़, दरख्त, चौपाए सब अल्लाह ताला को सजदा करते हैं। अहले ईमान के लिए जन्नात हैं जिनके नीचे नहरें रवां हैं और कुफार के लिए लोहे के गुर्ज और खौलता पानी तैयार रखा हुआ है। तीसरे रुकू में अहले ईमान के लिए जन्नत और जन्नतों के नीचे नहरों का जिक्र है, खुशखबरी है और ये बताया गया है कि अहले ईमान को जन्नत में सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और मोती और रेशम की पोशाकें पहनाई जाएंगी। मस्जिद हराम से रोकने वाले कुफार के लिए दर्दनाक अजाब की वईद है। चौथा रुकू सूरतुल हज का जो कि 17वें पारे का 11वां रुकू है, इसमें इरशाद फरमाया कि हमने इब्राहीम को इस घर का ठिकाना ठीक बता दिया यानी हरम शरीफ का, और हुक्म दिया कि उसे सुथरा रखो तवाफ और एतिकाफ वालों के लिए और लोगों में हज की आम निदा कर दो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस हुक्म के तहत जो निदा की, मुफस्सिरीन बताते हैं कि अबू कुबैस पहाड़ पर खड़े होकर आपने निदा की और हर रूह ने उसको सुना, चाहे वो दुनिया में मौजूद शख्स था, चाहे अभी उसने पैदा होना था। क़यामत तक की सारी अरवाह ने उस पुकार को सुना। जिन्होंने उस पर लब्बैक कह दिया, वो इस पाक घर के तवाफ करने वालों में उनका नाम लिख दिया गया। मालूम दिनों में हज करने और उसके अरकान बजा लाने की तफसीलात इस रुकू में शामिल हैं।
جھوٹ سے بچنے کا اور شرک سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سورۃ الحج کا 5واں رکوع جو کہ 17ویں پارے کا 12واں رکوع ہے، اس میں یہ بتایا گیا کہ ہر امت کے لیے ایک قربانی مقرر فرمائی گئی ہے کہ لوگ اللہ کا نام لیں اس چوپائے پر جو اللہ نے ان کے لیے مقرر کیا، اور اللہ کا نام لے کر اس کو ذبح کریں، وہ اللہ جو تمہارا معبود ہے۔ اللہ کو نہ ان قربانیوں کے خون پہنچتے ہیں اور نہ گوشت، بلکہ تمہاری پرہیزگاری اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے۔ اللہ تعالیٰ دغاباز ناشکرے کو دوست نہیں رکھتا اور مسلمانوں کی بلائیں ٹالتا ہے۔ چھٹا رکوع جو کہ 17ویں پارے کا 13واں رکوع ہے، اس میں اس سورۃ الحج کی 39 نمبر جو آیت ہے، اس میں یہ ارشاد فرمایا گیا ہے کہ مظلوموں کو ظالم کفار کے ساتھ جہاد کی اجازت ہے۔ جو اللہ کے دین کی مدد کرے گا اللہ ضرور اس کی مدد فرمائے گا۔ تکذیب کرنے والوں کے متعلق فرمایا کہ پہلی قومیں بھی ایسا کر چکی ہیں، اس کے بعد پھر قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود اور قوم ابراہیم، قوم لوط اور اہل مدین اور قوم موسیٰ و ہارون، ان سب کا ذکر کیا گیا، اور رب تعالیٰ نے بتایا کہ میں نے ان تکذیب کرنے والوں کو، اسلام کا انکار کرنے والوں کو ڈھیل دی، تو ان کی ویران بستیاں دیکھو کہ اس ڈھیل کو بھی انہوں نے نہ سمجھا، اور جب اپنی ہٹ دھرمی پر رہے اور دین حق کا انکار کرتے رہے تو ان کی بستیاں ویران کر دی گئیں اور انہیں ہلاک کر دیا گیا۔ سورۃ الحج کا 7واں رکوع 7ویں پارے کا 14واں رکوع ہے۔ ایمان اور عمل صالح والوں کے لیے بخشش کا اعلان ہے اور عزت کی روزی کی خوشخبری دی گئی ہے۔ آیات الہی میں ملاوٹ کرنے والوں کے دلوں میں بیماری ہے، ان کے لیے ذلت کے عذاب کی وعید سنائی گئی ہے۔ سورۃ الحج کا 8واں رکوع 7ویں پارے کا 15واں رکوع ہے۔ ہجرت کرنے اور شہادت پانے یا غازی بننے والوں کے لیے اچھی روزی کی بشارت ہے۔ اللہ ہی حق ہے، وہ سنتا دیکھتا ہے، اس کے سوا جسے لوگ پوجتے ہیں وہ باطل ہے۔ رات دن کو گھٹانے بڑھانے والا اللہ ہے، آسمان سے پانی برسا کر زمین کو سرسبزی دینے والا اللہ ہے، وہ سب سے بے نیاز ہے۔ 9واں رکوع ہے سورۃ الحج کا، اس میں یہ بیان آیا کہ انسانوں کے لیے اللہ نے جانوروں کو مسخر کیا، دریا میں کشتی اسی کے حکم سے چلتی ہے، آسمان کو گرنے سے وہی روکے ہوئے ہے، زندگی اسی نے دی، وہی موت دے گا اور پھر دوبارہ زندہ بھی کرے گا۔ مشرک ایسے کو پوجتے ہیں جس کے لیے کوئی دلیل نہیں ہے ان کے پاس، ظالموں کا کوئی مددگار نہیں، ان کے پلٹنے کی جگہ جس کا اللہ نے وعدہ فرمایا ہے بہت بری جگہ ہے۔ آخری رکوع 10واں رکوع ہے سورۃ الحج کا، یہ 7ویں پارے کا 17واں اور آخری رکوع ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ بت ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے، اور مکھی ان سے کچھ چھین کر لے جائے تو اسے چھڑا بھی نہیں سکتے، جبکہ اللہ تعالیٰ قوت والا ہے اور غالب ہے۔ ایمان والوں کو رکوع اور سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا، یعنی نمازیں قائم رکھنے کا حکم ارشاد فرمایا گیا، اور فرمایا کہ اپنے رب کی بندگی کرو، بھلے کام کرو، راہ خدا میں جہاد کرو جیسا جہاد کرنے کا حق ہے، اس نے تمہیں پسند کیا اور تم پر دنیا میں کچھ تنگی نہ رکھی، اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا اگلی کتابوں میں بھی اور اس قرآن میں بھی، تاکہ رسول تمہارا نگہبان اور گواہ ہو اور تم اور لوگوں پر گواہ۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، وہ تمہارا مولا ہے، کیا ہی اچھا مولا ہے اور کیا ہی اچھا مددگار۔ ناظرین محترم، سورۃ الحج کے 10 رکوع، ان کی مختصر تعلیمات آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہیں، ہر رکوع کا خلاصہ آپ کے سامنے ہے۔ کوشش کیجئے اپنی زندگی کا یہ طرز عمل بنا لیجئے کہ ہر روز اپنی مصروفیات میں سے کچھ نہ کچھ وقت نکال کر قرآن مجید کو با ترجمہ پڑھیے، اور اگر آپ کے نزدیک کوئی صحیح العقیدہ سنی بریلوی عالم دین موجود ہوں تو ان کی رہنمائی میں ترجمہ پڑھیے، ان سے مدد لیجئے، ان کی رہنمائی میں قرآن مقدس کو سمجھیے، اس پر پھر عمل پیرا بھی ہو جائیے۔
اسی میں ہماری کامیابی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔